अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन इमिग्रेशन नए कानून के बारे में। एक अच्छी खबर आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। स्पेन मैरिज सर्टिफिकेट के बारे में एक अच्छी खबर शेयर करूंगा। रेजिडेंसी कार्ड रखने वालों के लिए मशवरा। उसके बाद जर्मनी वर्क परमिट बारे में अच्छी खबर जो है उस पर बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आज जो आप लोगों के साथ मैं लिंक शेयर करूंगा वो शेयर करूंगा जो स्पेन इमिग्रेशन के नए कवानीन के बारे में अच्छी खबर है, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। जो जर्मनी वर्क परमिट है उसके बारे में जो अच्छी खबर है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये दोनों न्यूज को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। यहाँ पे दोस्तों न्यूज की तरफ जाने से पहले थोड़ा सा एक और न्यूज जो है यूरोपीय यूनियन से रिलेटेड काफी अहम आप लोगों के साथ शेयर करता चलूं कि काफी ज्यादा जो है वो पार्लियामेंट में मुख्तलिफ यूरोपीय यूनियन के जो एमपीज हैं उन्होंने पिटीशन दायर किया कि हंगरी की जो यूरोपीय यूनियन की मेंबरशिप है और जो शेंजन की मेंबरशिप है वो कैंसिल कर दी जाए और उसको यूरोपीय यूनियन और शेंजन से बाहर निकाल दिया जाए। कम से कम शेंजन से बाहर निकाल दिया जाए ताकि शेंजन वीजा जो अगर वो किसी मुल्क को अलाउ करता है तो उसका इफेक्ट दूसरी शेंजन स्टेट्स पे ना पड़े। इसकी वजह क्या बनी है? इसकी वजह ये बनी है कि जो हंगरी है इसने रिसेंटली इजाजत दी है, नरमी की है रशियंस को और बेलारूस के लोगों को वीजा में काफी ज्यादा नरमी की है, क्योंकि हंगरी एक शेंजन स्टेट है। उसके वीजे पे जो लोग आते हैं वो बाकी तमाम मालिक में जा सकते हैं, जिसकी वजह से बाकी मालिक जो है वो काफी ज्यादा नाराज हैं कि इसने बगैर इजाजत के इस तरह की परमिशन दुश्मन मालिक को क्यों दी है। अब दोस्तों बात करते हैं स्पेन इमिग्रेशन नए कवानीन के बारे में, अच्छी खबर के बारे में। जैसे जैसे दोस्तों वक्त गुजर रहा है डिटेल के साथ इमिग्रेशन कवानीन पे बातें सामने आ रही हैं और डिटेल के साथ इन कवानीन पे बात होने के साथ साथ इनको डिटेल से बताया जा रहा है और इनको प्रिंट किया जा रहा है। इसी तरह से जो एडवोकेट्स की वेबसाइट्स हैं वहां पे भी इन कवानीन की बड़ी ब्रीफली जो है वो वहां पे डिटेल प्रिंट की जा रही है। तो यहाँ पे ये बताता चलूं आपको कि इस वक्त जो सिचुएशन है वो अगस्त के महीने की वजह से तो बहुत ज्यादा स्लो डाउन है। इमिग्रेशन के नए कवानीन की हो या इमिग्रेशन ओपन होने का हो या कुछ और मामला हो तो जरा स्लो डाउन चल रहे हैं, क्योंकि ऑफिस बंद हैं। मिनिस्टर्स और गवर्नमेंट के ज्यादा अहदेदार जो हैं वो छुट्टियों पे गए हुए हैं, क्योंकि अगस्त का महीना कुछ इस तरह की नोयत का होता है। लेकिन इसके दरमियान कुछ न्यूज आ रही हैं, क्योंकि डिपार्टमेंट्स तो 100% क्लोज नहीं है, काम तो कर रहे हैं, तो उनमें से कुछ डिटेल्स भी आ रही हैं। आज जो मैं आप लोगों के साथ दो अच्छी खबरें शेयर करूंगा जिसके बारे में आप पहले नहीं जानते कि जो नए कवानीन इमिग्रेशन के बने हैं उसमें क्या दो अहम चीजें और डिस्कस की गई हैं और उसको भी कानून का हिस्सा बनाने जा रहे हैं। एक तो ये कि आपको पता है कि 21 साल तक अगर आपके बच्चे स्पेन के अंदर टेरिटरी के अंदर हैं, आपके ऊपर डिपेंड कर रहे हैं, तो आपको पहले पता है कि 21 साल तक आप उसके तमाम जिम्मेदार होते हैं। आप उनके डॉक्यूमेंट रिन्यू करवा सकते हैं, तमाम मामला देख सकते हैं। 21 साल तक जो है आप उनको तमाम बेनिफिट्स भी दे सकते हैं, जिसमें नेशनैलिटी के बेनिफिट्स भी शामिल है। लेकिन अब जो नया तरीकाकार है उसमें 26 साल तक का ये कानून जो है वो प्रेजेंट किया गया है। अब ये कानून जो है वो 26 साल तक के लोगों के लिए होगा, जो कि बहुत ज्यादा लोग जो है इससे फायदा उठा सकेंगे। ये एक वाकई बहुत जबरदस्त कानून है जिसका डायरेक्टली इंडायरेक्टली वालिदैन और बच्चों को बहुत ज्यादा फायदा होगा। उसके बाद जो दूसरा कानून है वो भी बहुत अच्छा है। वो इस वजह से अच्छा है कि तमाम यूरोपीय मालिक में, इवन तरक्की याफ्ता मालिक में भी उस कानून पे अभी उस तरह से अमल नहीं किया जा रहा, उस तरह से रायत नहीं दी जा रही जिस तरह से स्पेन ने रायत देना शुरू की है और अनाउंसमेंट कर दिया, और वो है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को। इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को अगर आप दुनिया के तरक्की याफ्ता मालिक में भी चेक करेंगे तो हफ्ते में जो है वो 20 घंटे काम की इजाजत होती है कि आप यानी कि आधा 40 तो मुकम्मल घंटे होते हैं जो कि फुल टाइम आप जॉब करते हैं, हाफ जो है वो 20 आवर्स है। लेकिन स्पेन ने इसको 30 आवर की अनाउंसमेंट की है कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को 30 आवर्स तक की इजाजत होगी काम करने की, जो कि एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे 30 आवर्स काम करने की। इसके साथ साथ उनकी डिग्री की ट्रेनिंग के लिए
اس کے بعد جو ہے ان کو ورک پرمٹ کے لیے، اس کے بعد یہاں پہ پرماننٹ طور پہ رہنے کے لیے، پی آر لینے کے لیے، ایون نیشنلٹی لینے تک کا پروسیس جو ہے بہت زیادہ آسان کر دیا گیا ہے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے۔ اگر آپ ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ اسپین میں آنا چاہتے ہیں تو ان تمام چینجنگ کے بعد یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی آپ کے لیے ہوگی کہ آپ اسپین میں ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین میرج سرٹیفکیٹ کے بارے میں، جو کہ ایک اچھی خبر پہ مبنی ہے۔ آپ کو پتا ہے تقریباً 2 مہینے ہو چکے ہیں، بلکہ 2 سے بھی زیادہ ہوں گے، کہ جو منسٹری جو رجسٹر سول ہے سینٹرال میڈرڈ، ان کی ویب سائٹ انڈر ریویو اور انڈر کنسٹرکشن تھی، یعنی کہ وہ بنا رہے تھے، اس میں چینجنگ کر رہے تھے، اس کو مزید ٹیکنالائز کر رہے تھے، مزید اس کو اپ ڈیٹ کر رہے تھے۔ تو اب یہ سچویشن جو ہے وہ کافی عرصہ چلنے کے بعد اب دوبارہ سے جو ہے وہ روٹین ورک کی طرف آ چکی ہے، اور بہت زیادہ چانسز ہیں کہ جن لوگوں کو 8 مہینے، 1 سال، 5 مہینے، 6 مہینے ہو چکے ہیں اپنا میرج سرٹیفکیٹ کو، سرٹیفکیٹو میٹریمونی کو جمع کروائے ہوئے، تو اس پہ کوئی بڑی جو ہے اپ ڈیٹ آپ کو آئے گی، کیونکہ نارملی 8 مہینے سے 10 مہینے تک جو ہے اپروکسیمیٹلی لوگوں کے جوابات آتے رہے ہیں۔ اور یہ جو آپ نے ٹائم بیچ میں کرنا ہے، یہ کچھ چھٹیوں کا جو سلو ڈاؤن ہوتا ہے بہت زیادہ کام، اس کے ساتھ ساتھ جو یہ ورکنگ کرتے رہے ہیں کچھ نئے طریقہ کار میں، کیونکہ رجسٹر سول میں بھی کافی چیزیں جو ہیں وہ اپ ڈیٹ ہوئی ہیں، چینج ہوئی ہیں نئے قوانین کے مطابق، تو یہ تمام چیزوں کی وجہ سے ذرا معاملہ سلو ڈاؤن رہا ہے، لیکن امید ہے کہ اب انشاءاللہ تعالی سپتمبر میں یہ دوبارہ معاملات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ریزیڈنسی کارڈ والوں کے لیے میرا ایک مشورہ ہے۔ ریسنٹلی کچھ فیملیز نے، کچھ لوگوں نے میرے سے رابطہ کیا جنہوں نے کچھ ایسا مسئلہ ان کے ساتھ درپیش آیا، اگر وہ عقل مندی کا تھوڑا سا مظاہرہ کرتے تو اس سے بچا جا سکتا تھا۔ جب آپ اپنی فیملی کو ریزیڈنسی پہ فار ایگزامپل آپ کو پہلی 2 سال کی ریزیڈنسی ملی اور آپ نے فوراً اپنی فیملی کو اپنے پاس بلا لیا، اس کے بعد خدا نخواستہ آپ کے ڈاکومنٹس کے ساتھ مسئلے مسائل کچھ ایسے بنے کہ آپ کے اپنے ڈاکومنٹس ریویو نہیں ہوئے، کیونکہ آپ کی فیملی کے ڈاکومنٹ آپ پہ ڈیپینڈ کرتے تھے، تو اس وجہ سے آپ کی فیملی کے ڈاکومنٹ بھی ریفیوز ہوئے اور ریجیکٹ ہوئے۔ اس کے بعد بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو پی آر آخری 2 سال ہی لے لیتے ہیں، آگے پی آر کی طرف جمع جانا ہوتا ہے تو ان کے ڈاکومنٹ میں مسئلہ آتا ہے۔ تو میں پہلے بھی 1-2 مرتبہ اس پہ بات کر چکا ہوں کہ سب کو جو ہے وہ ڈاکومنٹ نہ ملیں اور سب انلیگل ہو جائیں ایک ساتھ، فیملی کے تمام ممبر، یہ ایک بڑا بلنڈر ہوتا ہے اور بڑا پریشانی کا باعث بنتا ہے۔ کرنا کیا ہوتا ہے کہ آپ نے، اگر آپ کے پاس گنجائش ہو تو اپنے پارٹنر کا فوراً کانٹریکٹ کریں، اس کا آلتا چلانا شروع کریں، اس کا 1 سال تک جو ہے آپ آلتا چلا لیں گے، اس کا ڈکلریشن دی رینتا جب آئے تو سیپریٹ ڈکلیئر کروائیں۔ سیپریٹ ڈکلیئر کروانے سے کیا ہوگا کہ اس کے تمام معاملات ایک سیپریٹلی ہو جائیں گے، اس کا آلتا چلتا رہے گا، آپ کا بھی آلتا چلتا ہو، تو آپ کے لیے ڈاکومنٹس کو رینیو کروانا اور اس کی تمام چیزوں کو لے کے چلنا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا۔ بہت مرتبہ دیکھا گیا ہے کہ اس سے بہت زیادہ بینیفٹ ہوئے ہیں فیملیز کو، ان کو جن کے ڈاکومنٹس میں کافی زیادہ خطرہ تھا۔ تو یہ تمام چیزوں کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کا 2-3 مہینے رہتے ہوتے ہیں تو وہ اپنا آلتا چلاتے ہیں، پہلے سال سے پارو لے رہے ہوتے ہیں، سبسڈیوں لے رہے ہوتے ہیں، اور انہوں نے کانٹریکٹ نہیں چلایا ہوتا، صرف اسی آس میں کہ میرے پاس تو پی آر ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ اس سے بھی جو ہے وہ اکثر خیریہ پوچھ رہی ہے کہ ہمیں یہ بتاؤ، آپ کے ادھر بیوی بچے ہیں، آپ ہیں، گھر کا رینٹ دے رہے ہیں، اتنے عرصے سے آپ کام نہیں کر رہے، تو آپ کا گزر بسر کیسے ہو رہا ہے؟ تو وہاں پہ یہ ان کو بتانا ہوتا ہے کہ میں کہاں سے جو ہے گزر بسر کر رہا ہوں، کہاں سے کھا رہا ہوں، یہ تمام چیزیں ان کو ڈکلیئر کروانا پڑتی ہیں، ادروائز آپ کے ڈاکومنٹ ریجیکٹ ہو سکتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو پریکٹیکلی اس وقت ہو رہی ہیں۔ اس وجہ سے ان میرے مشوروں پہ آپ نے عمل کرنا ہے تاکہ آپ فیوچر کی پرابلم سے، پریشانی سے بچ سکیں۔ آخر میں دوستوں بات کریں گے ایک بہت اچھی خبر کے بارے میں کہ جرمنی نے جو 6 مہینے پہلے اناؤنس کیا تھا اس پہ عمل کرنا شروع کر دیا۔ صرف ایک کوارٹر میں پہلے 4 مہینوں میں 80,000 ورک پرمٹ جو ہے جرمنی نے جاری کیے ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ جرمنی یورپی یونین اور شنجن میں واحد وہ ملک ہے جس کو سب سے زیادہ لوگوں کی ضرورت ہے اور پروڈکٹیو لوگوں کی ضرورت ہے کام کے لیے۔ اس میں بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ آئی ٹی فیلڈ سے ہیں، میڈیکل فیلڈ سے ہیں، ڈرائیونگ فیلڈ سے ہیں، سروسز فیلڈ سے ہیں، جس میں جو ہے وہ ریسٹورنٹس میں، کنسٹرکشن میں، یہ تمام کاموں میں بہت زیادہ لوگوں کی ہائی ڈیمانڈ ہے۔ وہ لوگ جو خاص طور پہ ہائی اسکلڈ ہیں
وہ ایشیا کی کنٹریز میں ہماری کنٹریز میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ یورپ کی طرف آنا چاہتے ہیں اور یہاں پہ آ کے کام کرنا چاہتے ہیں اور لیگلی آنا چاہتے ہیں، ورک پرمٹ پہ آنا چاہتے ہیں، تو اس وقت ان کے لیے جرمنی بیسٹ پوائنٹ ہے۔ جرمنی نے بہت زیادہ رعایتیں کی ہیں اور بہت زیادہ آسانیاں کی ہیں دوسرے ممالک سے، جو اسکلڈ بیس لیبر ہے، جو ورکرز ہیں، ان کو لانے کے لیے قوانین بھی بہت زیادہ آسان ہوئے ہیں اور مزید آسان کرنے جا رہا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔